اچھا بھائی، کافی ابواب ہو گئے، اب یوں کریں ثلاثی مزید فی کے ابواب بھی چھوڑ دیں بھائی، بس اب رباعی سے سنایا کریں بھائی. لیکن پچھلے ابواب دہراتے ہو کبھی؟ جی سر، جی روزانہ ہی ہاں، روزانہ سارے باب خود تو سارے روزانہ دہراؤ شروع سے آخر تک. تو میرے پاس ادھر وقت کم ہوتا ہے تو بس اب رباعی مجرد سے آج آپ سنانا شروع کریں. جی سنائیے بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رباعی مجرد، بدن کے رباعی مجرد مجرد رہیے، با مشورت بر وزن فعل لا يفعل الفعل لا تنتن الدحرجت غلطانيدا دحرج يدحرج دحرجدا فهو مدحرج ودحرج يدحرج دحرجدا فذاك مدحرج لم يدحرج لم يدحرج لا يدحرج لا يدحرج لن يدحرج لن يدحرج الأمر من دحرج لتدحرج ليدحرج ليدحرج والنهي عنه لا تدحرج لا تدحرج لا يدحرج لا يدحرج والظرف منه مدحرج مدحرجان. رباعي مزيد في بدنك رباعي مزيد في رسبة مشهورة باب أول بروزن تفعل لا يتفعل تفعلولا التدحرج غلطيدا تدحرج يتدحرج تدحرج فهو متدحرج وتدحرج يتدحرج تدحرج فذاك متدحرج لم يتدحرج لم يتدحرج لا يتدحرج لا يتدحرج لن يتدحرج لن يتدحرج الأمر منه تدحرج لتدحرج ليتدحرج ليتدحرج والنهي عنه لا تتدحرج لا تتدحرج لا يتدحرج لا يتدحرج والظرف منه متدحرج متدحرجان. باب دوم بروزن افعل لا يفعل له افعل لا لن تن الاقشعرار موي بربدن برخاصتا اقشعر يقشعر اقشعرارا فهو مقشعر واقشعر يقشعر اقشعرارا فذاك مقشعر لم يقشعر لم يقشعر لم يقشعر لم يقشعر لم يقشعر لم يقشعر لا يقشعر لا يقشعر لن يقشعر لن يقشعر الأمر منه اقشعر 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 لتقشعر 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 ليقشعر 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 والنهي عنه لا تقشعر لا تقشعر لا تقشعر لا تقشعر لا تقشعر لا تقشعر لا يقشعر لا يقشعر لا يقشعر لا يقشعر لا يقشعر لا يقشعر والظرف منه مقشعر مقشعران. باب السيفون بروزن افعن لا يفعن لو افعن لا لن تن الاحرن جامو أنبه جدان إحرنجم يحرنجم إحرنجم فهو مهرنجم وأحرنجم يحرنجم إحرنجم فذاك مهرنجم لم يحرنجم لم يحرنجم لا يحرنجم لا يحرنجم لن يحرنجم لن يحرنجم الأمر منه إحرنجم لتحرنجم ليحرنجم ليحرنجم والنهي عنه لا تحرنجم لا تحرنجم لا يحرنجم لا يحرنجم وظرف منه محرنجم محرنجمان. أبواب مثال ثلاثي مجرد باب أول مثال واوي أسباب زربتنا الوعد والعيدة وعد كردان وعد يعيد وعدا وعيدة فهو واعد ووعد يوعد وعدا وعيدة فذاك موعود لم يعد لم يوعد لا يعد لا يوعد لن يعد لن يوعد الأمر منه عيد لتوعد ليعد ليوعد والنهي عنه لا تعيد لا توعد لا يعد لا يوعد وظرف منه موعد والجم مواعد ولا لا منه ميعاد ميعادة ميعاد والجم مواعد ومواعيد وأفعل تفضيل المذكر منه أوعد والجم أواعد والمؤنث منه وعد وديات وعد. باب دفن مثال يعي أسباب الزربة تن اليسر والميسر قمار باختن يسر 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 وميسر فهو ياسر ويسر يسر يسر وميسر فذاك ميسور لم يسر لم يسر لا يسر لا يسر لن يسر لن يسر الأمر منه إيسر لتسر ليسر ليسر والنهي عنه لا تيسر لا تسر لا يسر لا يسر وظرف منه ميسر والجم مياسر والآلة منه ميسر ميسرة ميسار والجم مياسر ومياسر وأفل التفضيل المذكر منه أيسر والجم أياسر والمؤنث منه يسرى يسريات يسر. باب السفون مثال واوي أسباب سمعات الوجل ترسيدا وجل يوجل وجلا فهو واجل ووجل يوجل وجلا فذاك موجول لم يوجل لم يوجل لا يوجل لا يوجل لن يوجل لن يوجل الأمر منه إيجل تجل يوجل يوجل والنهي عنه لا توجل لا توجل لا يوجل لا يوجل والظرف منه موجل والجم مواجل والآلة منه ميجل ميجلة ميجل والجم مواجل ومواجل وأفل تفضيل المذكر منه أوجل والجم أواجل والمؤنث منه وجل وجلات وجل. باب تعرم مثال واوي أسباب كرمتنا الوسام والوسامة حسين شدان وسم يوسم وسام ووسامة فهو وسيم لم يوسم لا يوسم لن يوسم الأمر منه أوسم ليوسم والنهي عنه لا توسم لا يوسم والظرف منه موسم والجم مواسم والآلة منه ميسم ميسمة ميسام والجم مواسم ومواسم وأفل تفضيل المذكر منه أوسم والجم أواسم والمؤنث منه وسمى وسميات وسم. أبواب مثال ثلاثي مزيد في باب أول مثال واوي أسباب إفعال الإيقاد وتشفلختان أو قد يوقد إيقاد فهو موقد ووقد يوقد إيقاد فذاك موقد لم يوقد لم يوقد لا يوقد لا يوقد لن يوقد لن يوقد الأمر منه أوقد لتوقد ليوقد ليوقد والنهي عنه لا توقد لا توقد لا يوقد لا يوقد والظرف منه موقد موقدان. باب الدفوم
مثال واضح أسباب تفعيل تون التوكيل سبورت كاردان. وكل يوكل توكيل فهو موكل، ووكل يوكل توكيل فذاك موكل، لم يوكل لم يوكل، لا يوكل لا يوكل، لن يوكل لن يوكل. الأمر من وكل توكل يوكل يوكل، والنهي عنه لا توكل لا توكل، لا يوكل لا يوكل، والظرف منه موكل موكلان. باب السيفون مثال واضح أسباب مفاعلة المواظبة مسلسل كاركردام. واظب يواظب مواظبة فهو مواظب، ووظب يواظب مواظبة فذاك مواظب، لم يواظب لم يواظب، لا يواظب لا يواظب، لن يواظب لن يواظب. الأمر منه واظب لتواظب ليواظب ليواظب، والنهي عنه لا تواظب لا تواظب، لا يواظب لا يواظب، وظرف منه مواظب مواظبان. باب چهارم مثال واضح اسباب تفاعل چون التوكل توكل كردن. توكل يتوكل توكلا فهو متوكل، وتوكل يتوكل توكلا فذاك متوكل متوكل، لم يتوكل لم يتوكل، لا يتوكل لا يتوكل، لن يتوكل لن يتوكل. الامر منه توكل تتوكل يتوكل يتوكل، والنهي عنه لا تتوكل لا تتوكل، لا يتوكل لا يتوكل، والظرف منه متوكل متوكلان. باب پنجم مثال واضح اسباب افتعال چون الاعتقاد آتش فروختن. اتقد اتقد يتقد اتقاد فهو متقد، واتقد يتقد اتقاد فذاك متقد، لم يتقد لم يتقد، لا يتقد لا يتقد، لن يتقد لن يتقد. الامر منه اتقد لتتقد ليتقد ليتقد، والنهي عنه لا تتقد لا تتقد، لا يتقد لا يتقد، والظرف منه متقد متقدان. باب ششم مثال وابي اسباب استفعال چون الاستجاب سزاوار چیز شدن. استوجب يستوجب استجابا فهو مستوجب، واستوجب يستوجب استجابا فذاك مستوجب، لم يستوجب لم يستوجب، لا يستوجب لا يستوجب، لن يستوجب لن يستوجب. الامر منه استوجب لتستوجب ليستوجب ليستوجب، والنهي عنه لا تستوجب لا تستوجب، لا يستوجب لا يستوجب، والظرف منه مستوجب مستوجبان. ابواب اجوف ثلاثي مجرد. باب اول اجوف وهي اسباب نصرت القول جفتن. قال يقول قال فهو قائل، وقيل يقال قال فذاك مقول، لم يقل لم يقل، لا يقول لا يقال، لن يقول لن يقال. الأمر منه قل لتقل يقل ليقل، والنهي عنه لا تقل لا تقل، لا يقل لا يقل، والظرف منه مقال والجم مقاول، والآلة منه مقال مقالة مقال والجم مقاول ومقاويل. وفعل تفضيل المذكر منه أقول والجم أقاول، والمؤنث منه قول قوليات قول. باب دوم جواف ياي أسباب ضربت شن البيع فروختم. باع يبيع بيع فهو بائع، وبيع يباع بيع فذاك مبيع، لم يبيع لم يباع، لا يبيع لا يباع، لن يبيع لن يباع. الامر منه بيع لتباع ليبيع ليباع، والنهي عنه لا تبيع لا تباع، لا يبيع لا يباع، والظرف منه مبيع والجم مبايع. والآلة منه مبيع مبيعات مبيع والجم مبايع ومبايع. وأفعل تفضيل المذكر منه أبيع والجم أبايع، والمؤنث منه بوع بويات بويع. باب سوم أجوف واوي أسباب سمعات چون الخوف ترسيدا. خاف يخاف خوفا فهو خائف، وخيف يخاف خوفا فذاك مخوف، لم يخف لم يخف، لا يخاف لا يخاف، لن يخاف لن يخاف. الأمر منه خف لتخف ليخاف ليخاف، والنهي عنه لا تخف لا تخف، لا يخاف لا يخاف، والظرف منه مخاف والجم مخاوف. والآلة منه مخوف مخوافات مخواف، والجم مخاوف ومخاويف. وفعل تفضيل المذكر منه أخوف والجم أخاوف، والمؤنث منه خوف خوفيات خواف. اچھا بھائی، سب سے پہلے اب قالا کی ذرا صرف کبیر پھر چند ایک میں سن لیتا ہوں، آپ کی اور مشق ہو جائے گی. جی، قالا قال قال قالو قالت قالتا قلنا قلتا قلتما قلتم قلتی قلتما قلتن قلت قلنا. لم يقل لم يقل لم يقال لم يقالوا لم تقل لم تقال لم يقلنا لم تقل لم تقل لم تقال لم تقالوا لم تقالي لم تقال لم تقلنا لم أقل لم نقل. لن يقول لن يقول لن يقول لن يقول لن تقول لن تقول لن يقول لن تقول لن تقول لن تقول لن تقول لن تقول لن تقول لن أقول لن نقول. قل قل قولا قولوا قولي قولا قلنا. شاباش بھائی. اچھا بتاؤ بھائی، تعلیلات تو آپ کو آنی چاہیے بھائی. مقول اصل میں کیا تھا؟ جو صیغہ ہے ادھر صحیح کے اندر فوراً جاؤ، وہاں جا کر دیکھو، وہ صیغہ نکالو اور اس وزن پر اس کو بناؤ. مقول اصل میں مقبول بر وزن منصور. شاباش. مقبول بر وزن منصور، بر وزن مفعول بھائی. شاباش. پھر کیا کیا؟ مقبول واو پر ذمہ دشوار تھی، واو کا ذمہ ما قبل کو دے دیا. شاباش. واو پر ذمہ ثقیل تھا، وہ ما قبل کو دے دیا. جی، دو ساکن اجتماع ساکن ہوا، اجتماع ساکن على غیر حده. آیا اس صورت میں
حرف مادة کو گرا دیا پہلے واو. اول مادہ تھا اس کو گرا دیا بھائی، کیا ہوا؟ مقول. مقول ہوا، شاباش بھائی شاباش. اچھا بھائی جی، بیع کی گردان سنائیے بھائی. شروع سے دو. بیع بیع ماضی. بیع بیع بیو بیعت بیعتا بیعنا بیعتا بیعتما بیعتم بیعتی بیعتما بیعتن بیعتو بیعنا. امر سنائیے. بیع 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 بیو بیعی بیع بیعنا. شاباش. اچھا آپ بتائیے بھائی، مبیع اصل میں کیا تھا بھائی؟ مبیع اس میں مفعول بھائی. اصل میں مبیوع بر وزن مضروب. شاباش. مبیوع بر وزن مضروب تھا، پھر کیا کیا؟ یا پر ضمہ ثقیل تھا، ما قبل کو دے دیا. جی. پر اجتماع ساکن علی غیر حد ہی، ما قبل کو ضمہ دیا. پھر یا کو ما قبل ضمہ کی وجہ سے واو سے بدل دیا. واو سے بدل دیا. جی. پھر دوس اجتماع ساکنین آیا، پھر پہلے حرف مدہ کو گرا دیا. گرا دیا جی. مبوعن ہوا. پھر با کو کسرہ دیا، پھر ما قبل کسرہ کی وجہ سے واو کو یا سے بدل دیا. ہاں کیونکہ یائی ہے نا، تو یائی تھا، یا حذف ہوئی ہے، لہذا با کو کیا دے دیا؟ کسرہ دے دیا، اور پھر اس کسرے کی وجہ سے واو کو بھی کیا کر دیا؟ یا کر دیا. تو کیا ہوا؟ مبیعون. مبی کیا ہوا؟ مبیعون ہوا بھائی، مبیعون. اچھا بھائی اب خافہ کی صرف کبیر سنائیے بھائی. خافہ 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 خافو خافت خافتا خفنا خفتا خفتما خفتم خفتی خفتما خفتن خفتو خفنا. خیفہ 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 خیفو خیفت خیفتا خفنا خفتا خفتما خفتم خفتی خفتما خفتن خفتو خفنا. يخافوا يخافان يخافون تخافوا تخافان يخافن تخافوا تخافان تخافون تخافين تخافان تخافن أخاف نخاف. يخافوا يخافان يخافون تخافوا تخافان يخافن تخافوا تخافان تخافون تخافين تخافان تخافن أخاف نخاف. لم يخاف لم يخافن لم تخاف لم تخافن لم أخف لم نخف. لم يخف لم يخاف لم تخف لم تخاف لم يخفن لم تخف لم تخاف لم تخاف لم تخاف لم تخاف لم تخفن لم أخف لم نخف. لن يخاف لن تخاف لن تخافوا لن تخافي لن تخافا لن تخافن لن أخاف لن نخاف. لن يخاف لن تخاف لن تخافوا لن تخافي لن تخافا لن أخاف لن نخاف. خاف بي. خف خاف خاف خافي خاف خفنا. لتخاف لتخافا لتخافوا لتخافي لتخافا لتخافنا. ليخاف ليخافا ليخافوا لتخاف لتخافا ليخفنا لأخف لنخف. ليخاف ليخافا ليخافوا لتخاف لتخافا ليخفنا لأخف لنخف. لا تخاف لا تخافا لا تخافوا لا تخافي لا تخافا لا تخفنا. لا تخف لا تخافا لا تخافوا لا تخافي لا تخافا لا تخفنا. لا يخاف لا يخافا لا يخافوا لا تخاف لا تخافا لا يخفنا لا أخف لا نخف. لا يخاف لا يخافا لا يخافوا لا تخاف لا تخافا لا يخفنا لا أخف لا نخف. شاباش بھائی جی. مخوف اصل میں کیا تھا بھائی؟ مخوف مخوف اصل میں مخوف بر وزن مسموع. شاباش. مخوف بر وزن مسموع. دیکھا جی. صحیح کے اندر وہی صیغہ نکال لو اور اس کو اس وزن پر لے جاؤ. واوی ہے تو واو لے آؤ، یائی ہے تو یا لے آؤ وہاں پر جو حذف تھے. تو مخوف واوی ہے نا جی. مخوف ہوا، پھر کیا کیا؟ واو پر ضمہ ثقیل تھا، ما قبل کو دیا. شاباش. واو پر ضمہ ثقیل تھا، ما قبل کو دیا، کیا ہوا؟ اجتماع ساکن علی غیر حده آیا جی. حرف مدہ واو کو گرا دیا. ہاں اول حرف مدہ تھا، اس کو گرا دیا، تو کیا ہوا؟ مخوف ہوا بھائی. شاباش بھائی. خائف اصل میں کیا تھا؟ خائف اصل میں خاوف بر وزن سامع. خاوف بر وزن سامع تھا، پھر کیا کیا؟ پھر قانون ہے کہ الف اسم فاعل کے بعد واو اور یا کو حمزہ کرتے ہیں. شاباش. تو حمزہ کیا؟ خائف ہوا.
اچھا خاف اصل میں کیا تھا؟ خاف اصل میں خوفا بروزن سمیع تھا. شاباش. اچھا جی پھر. واو متحرک ما قبل فتحہ تھا، واو کو الف سے بدل دیا تو خاف شاباش ہوا. شاباش بھائی، دیکھا بھائی تعلیلات بڑی آسان ہے بھائی، دیکھا اب آپ بڑے صرفی بن رہے ہیں ماشاءاللہ، سمجھ میں آیا؟ پتہ بھی نہیں چلے گا، یہ عجیب گردانے ہیں، اتنی آسان اتنی آسان کہ انسان حیران رہتا ہے بھائی. تھوڑی سی بس محنت کی ضرورت ہے، شروع سے ابواب روز سارے دہراؤ بھائی. میں تو سارے نہیں سن سکتا، اتنا وقت نہیں ہوتا کہ ساری شروع سے سنا جائے، لیکن آپ خود کیا کیا کریں، ایک دوسرے کو سنائیں خوب شروع سے اب تک سارا جتنا پڑا ہو وہ سارا دہرا لیا کریں ایک دفعہ بھائی. انشاءاللہ زیادہ زیادہ میرا خیال 20 منٹ لگ جاتے ہوں گے، اس سے زیادہ نہیں لگتے. جو گردان مشکل لگتی ہو، جو آپ کو پتا ہے میری کمزور ہے، تو اس میں سستی نہیں کرنی، وہ پھر سنائیں اپنے ساتھی کو بھائی، اصلاح کریں اس کی، پھر سنائیں پھر سنائیں، خوب پختہ کر لیں بھائی. یہ وقت پھر بار بار نہیں ملتا بھائی. اچھا بھائی، خافہ کی صرف کبیر بھی کل میں نے لکھوا دی تھی بھائی. جی اچھا چلیے جی، اگلا باب اب لکھیے بھائی. ابواب ثلاثی مزید فی از اجوف، ابواب ثلاثی مزید فی از اجوف. باب اول اجوف واوی، باب اول اجوف واوی اسباب افعال، اسباب افعال. چون الاقامت قائم کردن، چون الاقامت قائم کردن. لکھ لیا؟ جی. گردان لکھیے، اقام یقیم اقامتن، اقام یقیم اقامتن، فهو مقیم، فهو مقیم، واقیم یقام اقامتن، واقیم یقام اقامتن، فذاك مقام، فذاك مقام. لم يقم لم يقم، لم يقم لم يقم، لا يقيم لا يقام، لا يقيم لا يقام، لن يقيم لن يقام، لن يقيم لن يقام. الأمر منه أقم، الأمر منه أقم، لتقم لتقم، ليقم ليقم، ليقم ليقم. والنهي عنه، والنهي عنه، لا تقم لا تقم، لا تقم لا تقم، لا يقم لا يقم، لا يقم لا يقم. والظرف منه، والظرف منه، مقام مقامان، مقام مقامان. آگے اب قوانین بھی لکھ لیجئے بھائی. قانون نمبر ایک، قانون نمبر ایک، اقام اصل میں اقوما، اقام اصل میں اقوما، بروزن اکرم تھا، بروزن اکرم تھا. واو کی حرکت ما قبل کو دے کر، واو کی حرکت ما قبل کو دے کر، واو کو الف کر دیا، واو کو الف کر دیا تو اقام ہوا، تو اقام ہوا.
قانون نمبر دو، قانون نمبر دو، يقيم اصل میں يقويم، يقيم اصل میں يقويم، بر وزن يكرم تھا، بر وزن يكرم تھا، کسرہ واو پر ثقیل تھا تو ما قبل کو دے دیا، کسرہ واو پر ثقیل تھا تو ما قبل کو دے دیا، اور پھر ما قبل کسرہ کی وجہ سے، اور پھر ما قبل کسرہ کی وجہ سے واو کو یا کر دیا، واو کو یا کر دیا تو یقیم ہوا، تو یقیم ہوا. قانون نمبر تین، اقامت مصدر اصل میں، اقامت مصدر اصل میں اقوام، اقوام بر وزن اکرام تھا، بر وزن اکرام تھا. واو کی حرکت ما قبل کو دی، واو کی حرکت ما قبل کو دی، اور پھر ما قبل فتحہ کی وجہ سے، اور پھر ما قبل فتحہ کی وجہ سے واو کو الف کر دیا، واو کو الف کر دیا تو دو الف جمع ہو گئے، تو دو الف جمع ہو گئے. یعنی اجتماع ساکنین علی غیر حدہ آیا، یعنی اجتماع ساکنین علی غیر حدہ آیا. تو الف اول کو گرا دیا، تو الف اول کو گرا دیا تو اقام ہوا، تو اقام ہوا. پھر الف محذوفہ کے عوض، پھر الف محذوفہ کے عوض آخر میں تا لائی گئی، آخر میں تا لائی گئی تو اقامت ہوا، تو اقامت ہوا. قانون سمجھ میں آیا بھائی؟ جی. یہ تا کہاں سے آئی ہے؟ یہ درمیان میں سے الف گرایا تھا، اس کے عوض میں کیا لے آئے آخر میں؟ تا. تا گول تا آخر میں لے آئے مولانا. یہ اسی طرح ہے جیسے مولانا عیدتن مصدر جو تھا اصل میں وعدن تھا، وعدن فعلن، اور جب فعلن وزن پر کوئی مصدر ہے اور اس کے شروع میں واو ہو مکسور تو اس واو کو گرا کر آخر میں گول تا لے آتے ہیں، تو وعدن سے کیا بن گیا؟ عیدتن، عیدتن بن گیا. قانون نمبر چار، قانون نمبر چار، اقیما اصل میں اقویما، اقیما اصل میں اقویما، بر وزن اکریما تھا، بر وزن اکریما تھا. واو کا کسرہ نقل کر کے، واو کا کسرہ نقل کر کے ما قبل کو دے دیا، ما قبل کو دے دیا، پھر ما قبل کسرہ کی وجہ سے واو کو یا کر دیا، پھر ما قبل کسرہ کی وجہ سے واو کو یا کر دیا تو اقیم ہوا، تو اقیم ہوا. قانون نمبر پانچ، قانون نمبر پانچ، یقام اصل میں یقوم،
يقام اصل میں يقوم بروزن يكرم تھا بروزن يكرم تھا واو کا فتحہ ما قبل کو دے دیا واو کا فتحہ ما قبل کو دے دیا اور ما قبل فتحہ کی وجہ سے اور ما قبل فتحہ کی وجہ سے واو کو الف کر دیا واو کو الف کر دیا تو یقام ہوا تو یقام ہوا قانون نمبر 6 بھائی قانون نمبر 6 اس کے آگے لکھئے پہلا طریقہ پہلا طریقہ آگے لکھئے بھئی نشان ایک لگا دیجئے آگے اقیم در اصل اقویم بروزن اکریم تھا اقیم در اصل اقویم بروزن اکریم تھا واو پر کسرہ ثقیل ہونے کی وجہ سے واو پر کسرہ ثقیل ہونے کی وجہ سے وہ کسرہ ما قبل کو نقل کر دیا گیا وہ کسرہ ما قبل کو نقل کر دیا گیا سمجھ میں آیا بھائی نقل اور یاد رکھنا واو اور یا پر کسرہ اور ضمہ ثقیل ہوتے ہیں فتحہ ثقیل نہیں ہوتا ہمیشہ یاد رکھنا اور اچھا آگے لکھئے اور پھر واو کو ما قبل کسرہ کی وجہ سے یا کر دیا گیا اور پھر واو کو ما قبل کسرہ کی وجہ سے یا کر دیا گیا تو یا اور میم دو ساکن جمع ہوئے تو یا اور میم دو ساکن جمع ہوئے یعنی اجتماع ساکنین علی غیر حدہ آیا یعنی اجتماع ساکنین علی غیر حدہ آیا اول حرف مدہ اول حرف مدہ یعنی یا کو حذف کر دیا یعنی یا کو حذف کر دیا تو اقیم ہوا تو اقیم ہوا لکھ لیا بھائی جی جی الگ سطر میں لکھئے دوسرا طریقہ دوسرا طریقہ اقیم کو تقیمو سے بناتے ہیں اقیم کو تقیمو سے بناتے ہیں آخر میں جزم دیا آخر میں جزم دیا اور شروع سے حرف مضارع کو حذف کیا گیا اور شروع سے حرف مضارع کو حذف کیا گیا اور حمزہ قطعیہ محذوفہ قطعیہ قاف دو نقطوں والا ہے طا ہے عین ہے اور یا مشدد ہے اور حمزہ قطعیہ محذوفہ کو واپس لایا گیا تو اقیم ہوا تو اقیم ہوا پھر اجتماع ساکنین علی غیر حدہ پھر اجتماع ساکنین علی غیر حدہ کی وجہ سے یا حذف ہوئی یا حذف ہوئی تو اقیم ہوا تو اقیم ہوا نیچے لکھئے بھائی فائدہ
فائدہ، گاہے اصل پر دلالت کے طور پر، گاہے اصل پر دلالت کے طور پر، ترک اعلال کرتے ہیں، ترک اعلال کرتے ہیں، مثل احوج يحوج احواجا، احوج يحوج احواجا، حاجت مند شدن، حاجت مند شدن. یہاں تک بات سمجھ میں آگئی بھئی؟ عقیم کے بنانے کے دو طریقے ذکر کر دیئے، ایک تو یہ کہ عقیم کو کس کی اصل میں کیا تھا، اقویم تھا بروزن اکریم، پھر واو کی حرکت ما قبل کو نقل کر کے دے دی اور واو کو کیا کر دیا، یا کر دیا، تو عقیم ہوا، پھر یا گر گئی تو کیا ہوا، عقیم. دوسری صورت کیا ہے، اس کو تقیم سے بناتے ہیں، آخر میں جزم دیا، شروع سے تا گرا دی، تو وہ حمزہ قطعیہ جو قطعی حمزہ تھا باب کا اپنا وہ واپس آ گیا، تو کیا ہوا، عقیم ہوا، پھر یا گر گئی تو عقیم ہو گیا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور پھر یہ فائدہ بھی آپ کو بتلا دیا کہ کبھی کبھار اصل پر دلالت کے لیے اعلال ترک کر دیتے ہیں بھائی، اعلال نہیں کرتے تاکہ اصل پر دلالت کرے. تو احوج یحوج میں بھی قانون لگنا تھا، لیکن اصل پر دلالت کے طور پر کیا کر دیا گیا، اعلال کو چھوڑ دیا گیا، ترک کر دیا گیا. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ یاد رکھیے حرف علت کے اندر جو بھی تبدیلی کی جائے وہ اعلال کہلاتی ہے. سمجھ میں آیا؟ اور آگے محموز آئے گا، حمزہ کے اندر جو بھی تبدیلی کی جائے وہ تخفیف کہلاتی ہے، اعلال اور تخفیف. تو یہاں کہا نا ترک اعلال کرتے ہیں، تو حرف علت میں جو تبدیلی کی جاتی ہے وہ کیا کہلاتی ہے، اعلال. اور حمزہ کے اندر جو تبدیلی کی جائے وہ تخفیف کہلاتی ہے. بھائی سمجھ میں آئی بات بھائی؟ تو یہ ان ابواب میں اعلال ہوتا ہے بھائی. چلیے بس مولانا، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.